I'm Dr. Yasser Hussain. I trained in America. I have 19 years of experience in the treatment of infectious diseases. I finished my internal medicine residency in 1999. And after that, I completed 2 years of infectious diseases training and 2 years of critical care training in America. Thereafter, I returned back to Pakistan, and now I'm practicing here and off and on, visit the US also and see patients there as well. I'm offering infectious disease consultations as well as critical care consultation at Genesis. Basically, infectious disease مختلف قسم کی بیماریاں ہیں جن سے ہم ڈیل کرتے ہیں اور اس میں ٹی بی بھی آ جاتی ہے. آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں, ایڈز ہے, پھر مختلف قسم کی انفیکشنز جیسے اسکن انفیکشنز, کینسر, کیموتھراپی کے بعد انفیکشن ہو جاتی ہے, اس کی ہم ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. ہسپتال میں جو مریض داخل ہوتے ہیں ان کو نمونیا ہو جاتا ہے, نمونیا بھی ایک انفیکشن ہے. اس کے علاوہ بچوں میں آپ نے دیکھا ہوگا گردن توڑ بخار, وہ بھی ایک انفیکشن ہے. اس کے علاوہ جو پیشنٹس ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوتے ہیں ان کو کئی دفعہ آپریشن کے بعد انفیکشنز ہو جاتی ہیں, اس کو سرجیکل سائٹ انفیکشن کہتے ہیں, اس کا بھی ہم علاج کرتے ہیں. دا موسٹ کامن سمپٹم آف ان انفیکشن از فیور. اگر آپ کو بخار ہے اور آپ کو ایک تو وجہ پتہ نہیں چل رہی تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کریں تاکہ ہم دیکھیں کہ یہ انفیکشن سے بخار ہو رہا ہے یا کوئی اور وجہ ہے. باڈی کا ریئیکشن ہے ماحولی آلودگی سے, اور اس میں انوائرمنٹل ٹاکسنز آ جاتی ہیں, پولن آ جاتا ہے, ڈسٹ آ جاتی ہے. جب یہ ساری چیزیں باڈی کو افیکٹ کرتی ہیں تو جسم کا ایک ریئیکشن ہوتا ہے, اور اس سے بھی ہم ڈیل کرتے ہیں. پہلے تو ہم دیکھتے ہیں کہ انفیکشن ہے یا نہیں, اور اگر الرجی ہے تو اس کی پھر ٹریٹمنٹ علیحدہ ہے. جی, ایک یہ بڑا کامن کویسچن ہوتا ہے کہ ٹی بی کا علاج کون کرے گا, اس میں لنگس کے پاس ڈاکٹر کے پاس جایا جائے یا کسی اور کے پاس جایا جائے. تو اس میں میں یہ کہوں گا کہ ٹی بی ایک ایسی پرابلم ہے, ایک ایسی بیماری ہے جو جسم کے کسی بھی حصے کو افیکٹ کر سکتی ہے. کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ لنگس میں بھی ٹی بی ہوتی ہے اور جسم کے دوسرے حصے میں بھی ٹی بی جو ہے وہ موجود ہوتی ہے, جیسے برین میں, اسپائن میں. اگر آپ کو کوئی انفیکشن لاحق ہو جاتی ہے یا آپ کو بخار ہے اور ڈاکٹرز کو سمجھ نہیں آ رہی کہ بخار کس وجہ سے ہو رہا ہے, انفیکشن ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے, تو آپ مرہم کو کانٹیکٹ کریں اور میری کلینک میں اپوائنٹمنٹ لیں, اینڈ وی ول بی ہیپی ٹو سی یو ان دا کلینک.